बस जीते ना भी। अल्लाहु अकबर। अरे सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैक या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैक या हबीबल्लाह। व अला आलिक व असहाबिक या हबीबल्लाह। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। यह मस्जिद नबी मदीना शरीफ हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जहां आराम फरमा रहे हैं। इंडिया में कौन कौन भाई सैरी करने के लिए उठ गया? अभी तो इंडिया में सैरी का टाइम है। अल्लाह ताला सब मुसलमान भाइयों को मदीने की हाजिरी नसीब फरमाए। अभी सैरी के लिए कौन कौन जग रहा है भाई लोगों? हम लोग तो अभी मदीनतुल मुनव्वरा में है, शहर में आराम कर रहे हैं। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत मंजर है अभी रात का, और रात के तकरीबन 2:20 हो गए हैं। ये मस्जिद नबी की मीनार है। अल्हम्दुलिल्लाह हम आराम फरमा रहे हैं अभी। हाजियों का इधर से सिलसिला जाने का सिलसिला शुरू है। बस चौदह तारीख की लास्ट फ्लाइट है हाजियों की।
ये मस्जिद नबी की मीनार है माशाल्लाह। और ये पिलर है इंशाल्लाह भाई, ज़रूर कश्मीर के लिए ख़ास तौर से दुआ हुज़ूर पर नूर सल्लल्लाहु ताला वसल्लम के रोज़े मुबारक में इंशाल्लाह। तमाम मुसलमानों के लिए दुआ करें इंशाल्लाह। अल्लाह ताला कुल मोमिन मोमिनान मुसलमान भाइयों को हुज़ूर पर नूर सल्लल्लाहु ताला वसल्लम की रोज़े मुबारक की ज़ियारत नसीब करे। और अल्लाह ताला हमारे हिंदुस्तान मुल्क हिंदुस्तान के अंदर अमन व अमान कायम करे। और ख़ुसूस तौर पे ख़ास तौर से अल्लाह अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला वसल्लम के सदक़े नफ़ल में कश्मीर भाइयों की मदद करे, गैब से मदद फरमाए। ये भाई तहज्जुद की नमाज पढ़ रहे हैं। बहुत खूबसूरत मंजर है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह बहुत से भाई आराम भी फरमा रहा है। फजर के अजान हो गए तब आपको सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक की ज़ियारत करेंगे। मोहम्मद आमारान आप कहाँ से हैं भाई? मेरे वालिस अभी मदीने में है भाई। अल्हम्दुलिल्लाह मैं वैसे मैं राजस्थान इंडिया से हूँ, जयपुर से। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, उस परवरदिगार का करम है, एहसान है कि मैं मक्का शरीफ के अंदर ही रहता हूँ, वहीं काम करता हूँ। आज मदीना शरीफ हाजरे के लिए आया था ज़ियारत करने। आज मुहर्रम उल हरम की 10 तारीख है यहाँ पे। इरफान खान भाई आप कहाँ से हैं? मैं राजस्थान इंडिया जयपुर। या रब्बुल आलमीन, या हाकिमुल हाकिमीन, ए परवरदिगार आलम, दोनों जहान के मालिक, ए खालिक, ए सत्तार गफ्फार, ए रब्बुल इज़्ज़त, ए परवरदिगार आलम, ए रहमान, या रहीम, या सत्तार, या गफ्फार, या हन्नान, या मन्नान, या जब्बार, या कहार, या वहाब, ए हकीकी नूर, ए पाक और पाकीज़ा, ए सब पहलों से पहले, ए सब पिछलों से पिछले, मेरे रब, ए मेरे खुदा, ए परवरदिगार आलम, कुल मोमिन मोमिनान मुसलमान भाई की मदद फरमा, ख़ास तौर से कश्मीर के मुसलमानों की मदद फरमा और हमारे मुल्क हिंदुस्तान के अंदर अमन अमान कायम नसीब फरमा। अल्लाह ताला कुल मोमिन मोमिनान मुसलमान भाई की हर परेशानी को दूर फरमाए, हर मुश्किलों को आसान फरमाए, हर बीमारी को दूर फरमाए। अल्लाह हर आसमानों ज़मीनों की बलाओं से महफूज फरमाए और सब की हिफाजत फरमाए और हमारे हिंदुस्तान मुल्क हिंदुस्तान के अंदर अमन अमान कायम रखे।
اللہ آج مسجد نبی میں حاضر ہونے کا شرف حاصل ہوا ہے، یا اللہ تیرے حبیب کے صدقہ و طفیل میں اللہ مسلمانوں کی مدد فرما دے، اللہ مسلمانوں کی مدد فرما، یا اللہ مسلمانوں کا کھویا ہوا وقار واپس دے، یا اللہ مسلمانوں کو عزت دے، یا اللہ مسلمانوں کا بول بالا فرما، یا اللہ مسلمان بھائی آج بہت پریشانی حال ہے، ان کی پریشانی کو دور فرما، مشکلوں کو آسان فرما، بیماریوں کو دور فرما، پریشانیوں کو دور فرما، یا اللہ مسجد نبی میں ہے، یا اللہ آج عشرے کا دن ہے، یہ عشرے کا دن وہ دن ہے اللہ، اس دن پیغمبروں کی دعا قبول ہوئی، موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی، یا اللہ یہ بہت مقدس اور مبارک دن ہے آج، یا اللہ 10 تاریخ محرم الحرم کی آج 10 تاریخ عشرہ کا دن ہے، میرے پروردگار سب لوگوں کی پریشانیوں کو مشکلوں کو آسان فرما دے، یا اللہ سب کی ہر جائز مقاصد مخارج تمنا دل خواہش کو پورا فرما، یا اللہ سب کے اوپر سب کو نیک ہدایت دے، اللہ سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ تجھے ابو بکر صدیق کی صداقت کا صدقہ، یا اللہ تجھے عمر فاروق کی عدالت کا صدقہ، یا اللہ عثمان غنی کی سخاوت کا صدقہ، یا اللہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم کی شجاعت کا صدقہ، اللہ مسلمانوں کے اوپر رحم فرما دے، اللہ مسلمانوں کے اوپر کرم فرما دے، اللہ مسلمانوں کی پریشانی کو دور فرما دے، اللہ تو ستار و غفار ہے، اللہ تو پروردگار ہے، اللہ تو مالک ہے، اللہ تو مولا ہے، اللہ تو حاکم ہے، اللہ تو حکیم ہے، اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں، تو رب العزت ہے، تو پروردگار ہے، تو ہمارا مالک ہے، تو ہمارا خالق ہے، تو ہمارا رزاق ہے، اللہ ہم گناہ گاروں کے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہمیں ہمارے لوگوں کی سب کی مسلمان بھائیوں کی ہر پریشانی کو دور فرما، اے اللہ ہم سب کو 5 وقتہ باجماعت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، اللہ تیرے رسول اللہ صلی اللہ تعالی اللہ تیرے حبیب کے در پہ ہے، اللہ مسلمانوں کی پریشانی کو دور فرما دے، مشکلوں کو آسان فرما دے، اللہ ہمارے ملک ہندوستان کے اندر جو کشمیر ہے اللہ اس کے مسلمانوں کی خصوصی مدد فرما دے، اللہ غیب سے مدد فرما دے، اللہ تو ہی مدد فرمانے والا اور کون مدد کرے گا پروردگار، یا اللہ تو ستار ہے، اللہ تو غفار ہے، اللہ مدد فرما دے کشمیر کے مسلمانوں کی، مدد فرما دے اللہ غیب سے مدد فرما دے، اور ہمارے ملک ہندوستان کے اندر امن و امان قائم نصیب فرمائے، اللہ امن و امان قائم نصیب فرما، تیرے حبیب کے در پہ تیرے حبیب کا صدقہ دے دے، اللہ مسلمانوں کے یہاں سے خالی دامن جو بھی آئے اللہ ان کے خالی دامن کو اور مراد سے بھر دے، اللہ ان کی ہر پریشانی جو دعا لے کے آئے جو آرزو لے کے آئے ان کی دعا کو قبول کر لے، قال اللہ تعالیٰ اپنی شان حبیب کریم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی سیدنا و شفیعنا مولانا محمد مبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، سبحان ربک عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.
ٹھیک ہے بھائی، انشاءاللہ صبح فجر کے اذان کے وقت انشاءاللہ لائف آئیں گے، آپ سے بات کریں گے انشاءاللہ، کوشش کریں گے. ابھی تو تہجد کا وقت بھی نہیں ہوا، ابھی تو 2:30 ہیں، ممکن انڈیا میں 5:02-3 ہو چکی ہے میرے خیال سے، جہاں تک معلوم ہے مجھے. ٹھیک ہے بھائی، انشاءاللہ دوبارہ آپ لوگوں سے بات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.